शरीफ मक्का की बगावत, लॉरेंस ऑफ अरेबिया के किरदार, अरबों से किए गए वादे पूरे ना हुए, हिजाज का सियासी नक्शा बदल गया। एक तरफ लॉरेंस ऑफ अरेबिया सह्यूनी रियासत के लिए फैसल को आमादा करने की कोशिश कर रहा था। 3 जनवरी 1919 को फैसल खाइम वाइजमैन मुआहदा होता है। अब्दुर्रहमान शाह बंदर एक कौम परस्त शामी रहनुमा थे, इसराइल के पहले सदर भी रहे। बरतानिया और फ्रांस उन्हें शाम का मुस्तकिल बादशाह नहीं बनने देंगे। शरीफ मक्का और उनके खानदान नस्ब के एतबार से हाशमी थे। तारीख का वो बाब खुलने वाला है जिसका जिक्र बहुत कम किया जाता है। क्या शाम की तकदीर दमिश्क में लिखी जा रही थी? इस कमीशन की क़यादत 2 अमरीकी शख्सियात कर रहे थे। असल सवाल ये था, शामी अवाम क्या चाहते हैं? जंगे मैसलून, बैटल ऑफ मैसलून के बाद फ्रांस शाम पर कब्जा कर चुका था। मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आइए अगली किस्त शुरू करने से पहले पिछली किस्त पर एक मुख्तसर नजर डाल लेते हैं। हमने देखा शाम की मौजूदा जंग की कहानी 2011 से नहीं बल्कि पहली जंग अजीम के बाद शुरू होने वाली आलमी सियासत से जुड़ी हुई है। हमने जाना कि बिलाद शाम सिर्फ एक मुल्क नहीं बल्कि अंबिया कराम अलैहिस्सलाम, सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम, सल्तनत उस्मानिया और आलमी ताकतों की कशमकश का मरकज रहा है। हमने हाफिजुल असद के इक़्तिदार, अलवी बरादरी के तारीखी पस मंज़र और शाम की मजहबी साख्त को समझने की भी कोशिश की। फिर हमने सल्तनत उस्मानिया के ज़वाल, शरीफ मक्का की बगावत, लॉरेंस ऑफ अरेबिया के किरदार, शरीफ मक्का के बेटे फैसल के दमिश्क में दाखिल होने और अरब मुमलिकत शाम के मुख्तसर क़याम का जायज़ा लिया। हमने ये भी देखा कि अरबों से किए गए वादे पूरे ना हुए, हिजाज का सियासी नक्शा बदल गया और बिलाद शाम बरतानिया और फ्रांस के मैंडेट के तहत तकसीम कर दिया गया। इसके अख्तिताम पर हम एक ऐसे मोड़ पर पहुंचे थे जहां बेल्फोर डिक्लेरेशन, सह्यूनी तहरीक, फैसल वाइजमैन मुआहदा, पेरिस अमन कॉन्फ्रेंस और किंग्स क्रेन कमीशन का तारीख का बदलने वाले वाक़े थे। तो आइए अब वहीं से अपनी दास्तान का आगाज करते हैं, जहां आलमी ताकतों ने अवामी ख्वाहिशात से ज़्यादा अपने सियासी मफादात को तरजीह दी और जहां एक सदी पहले किए गए फैसलों के असरात आज भी पूरे मशरक़े वस्ता में महसूस किए जा रहे हैं। एक तरफ लॉरेंस ऑफ अरेबिया सह्यूनी रियासत के लिए फैसल को आमादा करने की कोशिश कर रहा था, दूसरी तरफ अब्दुर्रहमान शाह बंदर एक कौम परस्त शामी रहनुमा थे। वो बिलखुसूस बेल्फोर डिक्लेरेशन की अहमियत को समझते थे और फैसल को मशवरा देते थे कि फ़लस्तीन के मसले पर हिकमत अमली इख्तियार करते हुए शाम में अपनी हुकूमत को तरजीह दी जाए, यानी फ़लस्तीन से किनारा कशी, क्योंकि उनके नज़दीक बरतानवी हुकूमत से बराह रास्त तसादुम शाम में हुकूमत के क़याम की कोशिशों को नुकसान पहुंचा सकता था। इसी पस मंज़र में 3 जनवरी 1919 को फैसल खाइम वाइजमैन मुआहदा होता है। ये मुआहदा 2 लोगों के दरमियान, फैसल और खाइम वाइजमैन। इस मुआहदे के दूसरे फरीक खाइम वाइजमैन थे, जो कि वर्ल्ड सह्यूनी तंजीम, वर्ल्ड ज़ायनिस्ट ऑर्गेनाइजेशन के मुमताज़ रहनुमा थे। खाइम वाइजमैन ने बेल्फोर डिक्लेरेशन के हुसूल के लिए बरतानवी हुकूमत के साथ अहम सिफारती किरदार अदा किया और बाद में 1949 से 1952 तक इसराइल के पहले सदर भी रहे। यूं बाज मौरखीन इस मुआहदे को अरब सह्यूनी मुफाहिमत की एक कोशिश करार देते हैं, अगरचे इसकी ताबीर और नताइज के बारे में मौरखीन के दरमियान इख्तलाफ पाया जाता है। याद रहे, इस वक्त फ़लस्तीन सल्तनत उस्मानिया के ज़ेर इंतज़ाम था। इस मुआहदे का जिक्र आम तारीखी बयानिए में निस्बतन कम मिलता है, लेकिन समी मोहबेद की किताब में इसका तफसीली जिक्र मौजूद है। फैसल की बहुत कोशिशों के बावजूद इन्हें यह अंदाजा हो चुका था,
برطانیہ اور فرانس انہیں شام کا مستقل بادشاہ نہیں بننے دیں گی۔ یہ وہ زمانہ تھا جب پہلی جنگ عظیم کے بعد امریکہ کا اثر و رسوخ بڑھ رہا تھا اور فیصل نے شام میں اپنی حکومت برقرار رکھنے کے لیے امریکہ کی طرف دیکھنا شروع کر دیا تھا۔ 18 جنوری 1919 کو پیرس امن کانفرنس، پیرس پیس کانفرنس منعقد ہوتی ہے۔ اس کانفرنس میں امریکہ کا صدر ووڈرو ولسن نے شرکت کی۔ اسی کانفرنس میں انہوں نے اپنے مشہور 14 نکات 14 پوائنٹس پیش کیے، جن سے فیصل کو یہ احساس ہوا کہ امریکی صدر شام کے معاملے میں نسبتاً نرم موقف رکھتے ہیں۔ دوسری طرف فیصل کو اس کانفرنس میں وہ شاہی پروٹوکول نہ ملا جس کے لیے اس نے توقع کی تھی، جس پر وہ خاصا پریشان بھی رہا۔ تاہم ولسن سے ملاقات کے بعد فیصل کو یہ تاثر ملا کہ امریکہ شام میں ایسی قیادت دیکھنا چاہتا ہے جسے عوامی تائید حاصل ہو۔ شریف مکہ اور ان کے خاندان نسب کے اعتبار سے ہاشمی تھے، یعنی وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خاندان سے نسبت رکھتے تھے۔ یہی نسبت شام اور بلاد شام کے بہت سے لوگوں میں ان کے لیے ایک خاص مقام پیدا کرتی تھی۔ لیکن اب تاریخ کا وہ باب کھلنے والا ہے جس کا ذکر بہت کم کیا جاتا ہے۔ اگر واقعی پہلی جنگ عظیم کے بعد دنیا میں جمہوریت، آزادی اور حق خود ارادیت کا دور شروع ہونا تھا تو پھر شام کے عوام سے رائے کیوں لی گئی، اور جب رائے آ گئی تو اسے نظر انداز کیوں کر دیا گیا؟ ویری امپورٹنٹلی، آخر کنگز کرین کمیشن کی رپورٹ میں ایسا کیا لکھا تھا کہ برسوں تک اسے منظر عام پر نہیں لایا گیا؟ کیا شام کی تقدیر دمشق میں لکھی جا رہی تھی یا پیرس، لندن اور واشنگٹن میں؟ آئیے اب ایک صدی پرانی ان تاریخی دستاویزات کو پڑھتے ہیں جنہوں نے نہ صرف شام بلکہ پورے بلاد شام بلکہ پورے مشرق وسطیٰ کی آئندہ سیاست پر گہرے اثرات مرتب کیے۔ ولسن کے 14 نکات 14 پوائنٹس کے تناظر میں شام کے حوالے سے ایک اہم پیش رفت کنگز کرین کمیشن کا قیام تھا۔ اس کمیشن کی قیادت 2 امریکی شخصیات کر رہے تھے، ایک ہنری چرچل کنگ اور چارلز آر کرین۔ ولسن کی تجویز پر قائم ہونے والے اس کمیشن کا مقصد شام جا کر عوامی رائے معلوم کرنا تھا کہ آخر شام کے لوگ اپنی سرزمین پر کس کی حکومت چاہتے ہیں، کیونکہ ایک طرف فرانسیسی اپنا مینڈیٹ قائم کرنا چاہتا تھا اور دوسری طرف فیصل اپنی بادشاہت کے خواہاں تھے۔ اصل سوال یہ تھا، شامی عوام کیا چاہتے ہیں؟ کنگز کرین کمیشن نے تقریباً 6 ہفتے شام میں گزارے۔ اس دوران اس نے 36 شہروں اور تقریباً 1520 دیہات سے موصول ہونے والی درخواستوں یعنی پٹیشنز کا جائزہ لیا۔ تقریباً 1863 درخواستیں عام شامی شہریوں کی طرف سے موصول ہوئیں، جن میں صہیونی ریاست کے قیام اور اس کے دعووں کی مخالفت کی گئی تھی۔ یہاں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ فلسطین سے موصول ہونے والی تقریباً 260 درخواستوں میں سے 222 نے صہیونی منصوبے کی مخالفت کی۔ اس وقت کی مذہبی آبادی ڈیموگرافی اگر دیکھی جائے تو تقریباً 15 لاکھ شامیوں میں 12 لاکھ سنی مسلمان تھے، جس میں بہت ساری تعداد اہل سنت کی تھی۔ 1,75,000 عیسائی، 25,000 شیعہ، 25,000 یہودی، 25,000 اسماعیلی بھی شامل تھے۔ اس کمیشن کی ایک اہم سفارش یہ بھی تھی کہ عثمانیوں سے آزاد ہونے والے لیوانت کو مکمل طور پر آزادی دے دی جائے، اور اگر فلسطین میں کسی صہیونی ریاست کے قیام کا سوال ہو تو اس کا فیصلہ بھی وہاں کے باشندوں کی رائے کی بنیاد پر کیا جائے۔ یوں آپ دیکھ لیے کہ امریکی تناظر کیا تھا اس وقت بلاد الشام کے لیے۔ تاہم امریکی صدر ولسن کی پیرس امن کانفرنس میں پیش کردہ تجاویز کا برطانیہ اور فرانس پر کوئی خاص اثر نہ پڑا۔ فیصل کو شام کا بادشاہ بنانے کی امریکی خواہش کامیاب نہ ہو سکی اور فرانسیسی افواج نے شام پر اپنا قبضہ
مضبوط کر لیا۔ جب کنگز کرین کمیشن کی رپورٹ 1922 میں شائع ہوئی، اس وقت تک شام کے حالات مکمل طور پر بدل چکے تھے، کیونکہ 24 جولائی 1920 کو جنگ میسلون، بیٹل آف میسلون کے بعد فرانس شام پر قبضہ کر چکا تھا۔ کیا بلاد شام یعنی لیوانت کو عرب سے الگ رکھ کر مسلمانوں میں تفرقے کے نئے بیج بوئے جا رہے تھے؟ مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام۔